हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम का हुस्न एक बूढ़ी माई ने क्या कमाल बयान किया, जिसका नाम आतिका बिनते खल्फ रदियल्लाहु ताला अन्हा। आप बाद में मुसलमान हो गई। अल्लाह ताला के नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु जब हिजरत मदीना के लिए रखते सफ़र हुए तो रास्ते के अंदर अल्लाह के नबी को भूख और प्यास महसूस की और देखते क्या है, सामने एक छोटी सी कुल्ली होती है। अल्लाह के नबी और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ दरवाजे पे दस्तक देते हैं। अंदर से एक बूढ़ी माँ आती है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, माँ जान, हम मुसाफिर हैं और हमें भूख और प्यास है, कोई खाने के लिए कोई चीज़ मिल सकती है? वो माई जिसका नाम आतिका बिनते खल्फ था और जिनको हज़रत उम्मे माबद रदी अल्लाह ताला अन्हा के नाम से याद किया जाता था, आप कहती हैं, सोनी सूरत वालिया, हमारे घर के अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं, लेकिन हम अरब वालों की बड़ी खिदमत करते हैं, हम मुसाफिरों की बहुत खिदमत करते हैं, लेकिन सोनी सूरत वालिया, बद्दुहा के चेहरे वाले, हमारे घर के अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं कि जिसको जो आपको हम पेश कर सकें। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, माँ जान, वो जो बकरी बंधी हुई है। माँ कहने लगी, सोनी सूरत वालिया, ये बकरी जो है ना, ये इस काबिल ही नहीं कि इसके अंदर दूध हो। ये अगर इस काबिल होती तो अपने रेवड़ के साथ जाती। मेरा खामद बकरियाँ चरवाता है, ये रेवड़ के साथ जाती, ये इस काबिल ही नहीं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, माँ जान, अगर आप को कोई इतराज़ नहीं तो हम इसका दूध दो लें। वो कहती हैं कि इसका इस काबिल ही नहीं, सोनी सूरत वाले, ये इस काबिल ही नहीं कि ये दूध दे सके। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, आप इजाज़त तो दे। माँ कहती है, मेरी तरफ से तो इजाज़त है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप बकरी को खोल कर लेकर आते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम अपना दस्ते रहमत बल्कि दस्ते शिफा जब बकरी के ऊपर फेरते हैं, बकरी अपनी टांगों को खोल लेती है और बकरी के थनों के अंदर दूध आ जाता है। अल्लाह के नबी बकरी का दूध दोने लगते हैं। कहते हैं, माँ जान, घर के अंदर कोई बर्तन है तो वो लेकर आए। जब हज़रत उम्मे माबद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप जब वो लेकर आती हैं बर्तन, तो अल्लाह के नबी दूध दोना शुरू करते हैं। उम्मे माबद कहती है कि जब हजूर दूध दो रहे थे ना, तो मैं देखती क्या हूँ कि दूध के अंदर जाग उठ रही थी। अल्लाह के नबी दूध दो रहे हैं और एक बर्तन जब वो ख़त्म हो गया, मुकम्मल हो गया, दूसरा बर्तन, घर के जब सारे बर्तन ख़त्म हो गए ना, तो दूध जो है ना बकरी के थनों के अंदर वो अभी तक मौजूद है। आज ऐसे लगता है कि उम्मे माबद की जो बकरी है, इसके थनों का कनेक्शन हौज़े कौसर की नहरों के साथ जुड़ गया है। अल्लाह के नबी बकरी का दूध दोते जा रहे हैं, घर के सारे बर्तन ख़त्म हो गए। जब बर्तन ख़त्म हो गए तो अल्लाह के नबी ने दूध पिया, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने दूध पिया और पी कर जब चले गए तो माई उम्मे माबद हजूर के हुस्न के अंदर ऐसे गरक हो गई, ऐसे हजूर को देखती रही कि हजूर का नाम पूछना ही भूल गई कि हजूर का नाम क्या था। जब उसका खामद अबू माबद रात को घर के अंदर आया, आके देखता क्या कि उसकी जो कच्ची कुल्ली होती है ना, उसके ऊपर रहमतें बरस रही हैं, उसके ऊपर नूर बरस रहा है। शायद क्या कहता है, एक बार वो जिधर से गुजरे थे, 1000 बार वहाँ बहार आई है। अल्लाह के नबी दूध तनावल फरमा के जब चले गए ना, तो उसने कहा, माबद, उम्मे माबद, घर के अंदर कोई आया था? हज़रत उम्मे माबद कहने लगी, हाँ, एक बड़ी सोनी सूरत वाला एक आदमी आया था, एक शख्स आया था। उम्मे माबद को वो उसका खामद कहने लगा, अबू माबद, कि उसका नाम क्या था? हज़रत उम्मे माबद ने हुजूर का नाम तो पूछा ही नहीं था। हजूर के हुस्न के अंदर इस तरह आप मगन थी कि हुजूर का नाम पूछना भूल गई। कहा, आपने ज़हन में ना हुजूर का नाम सोच लिया ताकि मैं अपने खामद को बता सकूं। कहती है, वो ना मुबारक आया था, हुजूर का नाम अपने जहन के अंदर उन्होंने बना लिया जी, वो मुबारक आया था। तो अबू माबद कहने लगा, ए उम्मे माबद, मुझे कोई मुबारक की बात तो सुनाओ, मुबारक कैसा था? वो कहने लगी, मैं क्या तुम्हें बताऊं माबद? कहने लगी, मैं तुम्हें क्या बताऊं मुबारक के बारे में? मुबारक, उसने कमाल, उम्मे माबद ने हुजूर का हुस्न बयान किया। तारीख के अंदर इतना सोना हुस्न किसी ने बयान ही नहीं किया जो उम्मे माबद ने किया। हदीस बहुत तवील है, मैं हदीस को थोड़ा सा मुख्तसर करके बताता हूँ। उम्मे माबद कहने लगी,
ابو معبد مبارک کا میں تمہیں کیا حلیہ بتاؤں، مبارک کا چہرہ چمکتا تھا، اس کی آنکھیں جو تھی بڑی سونی تھی، اس کی جو پلکیں تھی وہ بہت لمبی تھی، اور اس کا چہرہ جو تھا نورانی تھا، اور بڑا حضور کا حسن بیان کرتی جا رہی ہے۔ کہتے ہیں اس کی آبرو یہ آپس کے اندر ملے ہوئے تھے، حضور کا حسن بیان کرتی جا رہی ہے ام معبد۔ جب حضور کا حسن بیان کر رہی ہے نا، کمال کر دیا، ام معبد تجھ پہ دنیا کی ساری شاعری قربان کروں، میرے ماں باپ تجھ پہ قربان ام معبد، جو تو نے حضور کا حسن بیان کیا۔ ام معبد حضور کا حسن کیسے بیان کر رہی ہے، لاسٹ پہ جو اس نے کہا نا، کہتی ہے ابو معبد مبارک کا تمہیں میں کیا بتاؤں، اسے دیکھو، دور سے دیکھو سونا لگتا تھا، نزدیک سے آ کر دیکھو اور سونا لگتا تھا۔ یہ دنیا کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو دور سے خوبصورت لگتی ہیں، لیکن جب قریب آتی ہیں تو وہ ویسے نہیں ہوتی۔ لیکن وہ کہنے لگی ابو معبد سنو، وہ مبارک دور سے بھی سونا تھا، قریب جب آیا تھا اور سونا لگا۔ پنجابی کا ایک شاعر بول اٹھا، کہتا ہے مکھ چن بدر شاہ شانی ہے، متھے چمک دی لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور اکھی کتھے جا لڑیاں۔ عزیز دوستو ساتھیو، ام معبد کا خاوند کہنے لگا کہ اب جب بھی مبارک ہمارے گھر میں آیا نا، تو نے مجھے بلا کے لے کر آنا ہے۔ کہتا ہے کہ آج کے بعد نا میں دور نہیں جایا کروں گا، ام معبد میں اپنے گھر کے قریب ہی بکریوں کو چروا لیا کروں گا، لیکن مبارک جب بھی ہمارے گھر کے اندر آیا نا، تو نے مجھے ضرور بتانا ہے۔ روز معبد نے جب گھر آنا کرنا، ابو معبد نے جب گھر آنا کرنا، جب گھر آتا ہے رات کو، تو ام معبد کہتی ہے میں آپ کے لیے کھانا لاؤں؟ کہا نہیں، کھانا نہ لاؤ، ایسے کرو مجھے کوئی مبارک کی بات تو سنو۔ روز ام معبد اس کے بچے بیٹھ جانا کرنا، اور مبارک کی باتیں ہوتی ہیں، روز رات کو مبارک کی باتیں ہو رہی ہیں، دیکھیں جی مبارک کی باتیں۔ اور اس کا خاوند ابو معبد کہنے لگا کہ اب کبھی بھی مبارک آیا نا ہمارے گھر کے اندر تو تو نے ضرور بلانا ہے۔ وہ کہتی ہے ٹھیک ہے۔ تو روز رات کو اس نے بیٹھ کے حضور کی حلیہ بتانا کرنا۔ تو مبارک کا جو ام معبد کا جو بیٹا تھا نا، وہ اس نے بھی کہنا کرنا ماں وہ مبارک کی وہ بات تو سناؤ جب اس نے بکری پہ ہاتھ پھیرا تھا۔ ام معبد نے وہ بھی بات سنانی کرنی، سارے گھر کے لوگوں نے بیٹھنا کرنا، حضور کی باتیں ہونی کرنی۔ ایک دن ام معبد جو ہے وہ گھر کے لیے سلف سودا لینے کے لیے جب گئی، اپنے علاقے سے نہ ملا، تو وہ مدینہ کی طرف چلی گئی۔ جب مدینہ کی طرف چلی گئی، ادھر دیکھتے کیا ہے کہ مبارک جو ام معبد کا بیٹا ہوتا ہے نا، وہ کہتے ہیں جب مدینے کے اندر سلف سودا لینے گئے نا، تو اس کا بیٹا کہتا ہے اماں وہ دیکھو مبارک کا دوست جا رہا ہے۔ حضرت ابو بکر کسی کام سے جا رہے تھے، کہتے ہیں اماں وہ دیکھو مبارک جا رہا ہے، مبارک کا دوست جا رہا ہے۔ ام معبد حضرت ابو بکر صدیق کے پاس آئیں، آ کے کہتی ہیں مبارک کا ہے، مبارک کا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق کچھ لمحے کے لیے پریشان ہوئے، کہا ماں جان کون سا مبارک؟ فرمایا وہی مبارک جس نے ہماری بکری کے اوپر ہاتھ لگایا تھا۔ تو وہ کہنے لگی، حضرت ابو بکر صدیق کہنے لگے مائی جسے تم مبارک کے نام سے یاد کرتی ہے، دنیا اس کو محمد کے نام سے یاد کرتی ہیں، آؤ آؤ میں تمہیں مبارک کے ڈیرے پہ لے چلوں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مائی کو لے کر حضور کے پاس گئے۔ حضور صحن مسجد نبوی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ جب حضرت ام معبد حضور کی پاس گئے، کچھ ٹائم گزارا، کچھ وقت گزارا، کلمہ پڑھا، واپس گھر آ گئے۔ رات کو نا اس کا خامد نے آنا تھا، تو ماں نے کہا کہ میں نا بیٹے سے کہتی ہے کہ تم نے نہیں بتانا آج نا کہ ہم مبارک کے پاس گئے تھے، میں خود بتاؤں گی۔ بیٹا کہنے لگا ماں مبارک کے دوست کو تو پہلے میں نے دیکھا تھا، میں بتاؤں گا۔ ماں کہتی ہے نہیں میں بتاؤں گا۔ رات کا ٹائم ہوتا ہے، جب ابو معبد آتا ہے نا گھر کے اندر، تو پھر دیکھتا ہے گھر کے اندر جب نور برس رہا ہے، آتے ساتھ پوچھتا ہے کہ ام معبد لگتا ہے آج پھر ہمارے گھر کے اندر مبارک آیا۔ کہا جی آج ہمارے گھر مبارک نہیں کھایا، ہم خود مبارک کے پاس گئے تھے۔ اس نے کہا کہ مجھے بھی تو لے کر جاؤ۔ صبح ہوتی ہے، ابو معبد ام معبد دونوں حضور کی بارگاہ کے اندر جاتے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھ کے جب آتے ہیں اور اللہ کے نبی کی غلامی کے اندر جب چلے جاتے ہیں، تو وہ جو بکری تھی جس کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دست رحمت رکھا، وہ عام الرماد کے اندر وہ بکری جو ہے وہ انتقال کر گئی، اور عام الرماد حضرت عمر فاروق کے دور کے اندر یہ آیا، تو تب اس وقت بکری جو ہے انتقال کر گئی۔ لیکن وہ بکری جو تھی جب جتنی دیر رہی، وہ دودھ اس کی جو ہے آتا رہا، لوگ پیتے رہے۔ اور ساتھیوں دوستو، یہ حضور کے دست شفقت، دست رحمت کا کمال ہے۔
اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ کا معجزہ ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو معجزہ بنا کر بھیجا ہے۔